السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ زیر قدم ہے عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہے۔ زیر قدم ہے عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہے۔ ان کا یہ رتبہ، ان کا یہ پایا، ان کا یہ رتبہ، ان کا یہ پایا۔ سوچ سے ان کی قبلہ بدلا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ زیر قدم میں عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ کہ باعث تخلیق عالم مصطفیٰ کی ذات ہے، ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے۔ باعث تخلیق عالم مصطفیٰ کی ذات ہے، ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے۔ ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر و حجر، ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر و حجر۔ اللہ اکبر ایک اشارے پر، اللہ اکبر ایک اشارے پر، تیر کے دریا پتھر آیا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ زیر قدم ہے عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ عید کے دن پڑھنے کو دو گانا، جب کے چلے شاہ فتح، ان کو نظر آیا رستے میں روتا بھی لگتا ایک بچہ۔ عید کے دن پڑھنے کو دو گانا، جب کے چلے شاہ فتح، ان کو نظر آیا رستے میں روتا بھی لگتا ایک بچہ۔ بچے سے پوچھا رونے کا سبب آخر کیا، بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ۔ باپ ہو اب میں تیرا، ماں تیری ہے عائشہ۔ باپ ہو اب میں تیرا، ماں تیری ہے عائشہ۔ سن کے فرمانے بچے کا دل جھوم اٹھا، گھر اپنے لا کر نئے گہنا دھلا کر، گھر اپنے لا کر نئے گہنا دھلا کر، اس کو نیا کپڑا پہنایا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ زیر قدم نے عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہیں۔ ایک یہودی کا قصہ، سوئے تھے محبوب خدا، بولا یہودی تالی کے خنجر، تجھ کو کون بچائے گا۔ ایک یہودی کا قصہ، سوئے تھے محبوب خدا، بولا یہودی تالی کے خنجر، تجھ کو کون بچائے گا۔ بولے محبوب غفار، جو ہے سب کا پالنہار۔ بولے محبوب غفار، جو ہے سب کا پالنہار۔ گر پڑ سنتے ہی تلوار، گر پڑ سنتے ہی تلوار، دیکھ کے ان کی شان شان نرالی۔ بولا یہودی پڑھا دو کلمہ، سوچ محمد کیسے ہیں۔ زیر قدم ہے عرش مولا، سوچ محمد کیسے ہیں۔
دین کے دشمن کا تو مجمع دے دے کے قابل تا منظر کشتی مجھ سے لڑے محمد بولا رکانا غرا کر دین کے دشمن کا تو مجمع دے دے کے قابل تا منظر کشتی مجھ سے لڑے محمد بولا رکانا غرا کر کشتی میں قبر میں ڈوبا یہ لنگ جا قبر میں ڈوبا یہ لنگ جا سرور عالم نے جو سنا یہ سرور عالم نے جو سنا یہ اس کو زمین پہ پھر دے پٹخا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم میں عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم نے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم نے عرش معلا سوچ محمد کیسے